का बड़ा शुक्रिया, बड़ा मशहूर हूँ मैं कि ये पूरा हाथ हमारा भरा हुआ है साथी साहबान के साथ। तो आप हमेशा हमारे साथ बड़ा कोऑपरेट करते हैं। तो ये आपके तवज्जुह से ये है कि ये जो चीज़ें हैं जो हमारी छोटी मोटी हम मेहनत करते हैं, जो हम सारा कुछ करते हैं, तो ये आपके तवज्जुह से ये है कि ये आवाम तक जाती है, आवाम देखती है, उनमें एक एहसास पैदा होता है कि हमारी हिफाजत की जा रही है और क्रिमिनल के खिलाफ काम किया जा रहा है। दूसरा, आपके ज़रिए हमारा ये मैसेज फैलता है लोगों को कि ये देखें कि जो एक्टिव क्रिमिनल हैं या जो मनशियात फरोश हैं या जो नजायज़ फरोशी करते हैं उनके खिलाफ भी एक कार्रवाई दी जा रही है। तो एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, मुझे बड़ी खुशी होती है हमेशा आपसे इंटरेक्ट करके। तो पहला पॉइंट हमारा ये है जी कि रमज़ान मुबारक के वाले से हमारा मुक़द्दस महीना है। तो इसमें यह होता है कि इन दिनों में कुछ निज़ाम इस तरह बन जाता है कि लोग जो हैं वो वारदातें ज़्यादा करते हैं, चोरियाँ चकारियाँ बढ़ जाती हैं, स्नैचिंग के मामला बढ़ जाते हैं, जिस तरह के पहले देखा गया। तो उसके लिए हमने एक हिकमत अमली अपनाई। हालांकि ये भी था कि हमारी जो नफरी थी वो मरदमशुमारी पे गई बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी SSP साहब की बड़ी हिकमत अमली थी, वो इन चीज़ों को बड़ा यकीन देखते थे। उन्होंने इस तरह किया है कि वो जो पिकट्स हैं वो कायम की गई, एंटी एग्जिट। बाकी हम स्नैप चेकिंग करवाते हैं डेली। इसके अलावा SHO से जो रात को स्नैप चेकिंग होती है, तो ये वो हमारा पहलू था, जो पहलू है हमारा प्रिवेंशन कि जुर्म हो ही ना। तो उसके बाद जब हम चलते हैं तो दूसरा जो पहलू आ जाता है वो है मतलब एक्टिव जो है हमारी क्राइम फाइटिंग। तो इसमें जब देखें तो हमने पिछले जो 3 महीने हैं इन्होंने ये जो SSP साहब हैं इमरान साहब, इनकी बाकायदा हमें डायरेक्शन थी, इन्होंने हमें बुला के हम सबको टारगेट दिए कि आपने ये टारगेट है, आपने ये टारगेट करने हैं। तो इसमें ऐसा हुआ कि 3 महीनों के दौरान पुलिस ने 25 गैंग्स बस्ट किए, जो कि वो वाले गैंग थे जिन पे पहले रिकॉर्ड मौजूद था, पहले क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद था। हमने इतनी मेहनत की कि हम चाहे वो कराची गए, जिधर भी गए, पुलिस ने मेहनत की, हमारी पार्टियाँ गई, उनको लेके आई, वो गैंग पूरे ट्रेस किए, लॉजिकल कंक्लूजन तक लेके गए कि ये 5 बंदों का गैंग है, ये स्नैचिंग करता है, उसको मोबाइल बेचते हैं, वो आगे जाके बेच देता है, पूरा एक जो सिस्टम है। इसमें बड़े गैंग्स भी थे, कैट स्नैचिंग वाले भी थे, बाइक स्नैचिंग वाले भी थे, और इस तरह के सारे जो बाकी 60s जो थे वो एक्टिव क्रिमिनल थे। 25 एक्टिव क्रिमिनल मतलब वो क्रिमिनल होता है जो कि एक्टिवली क्राइम कर रहा होता है। क्रिमिनल तो वो बंदे भी हैं जो 5 साल पहले चलान हुए उसके बाद उन्होंने जुर्म छोड़ दिया, एक्टिव ना रहे, उनको मौका दिया जाता है। ये वो लोग होते हैं जो कि जेल से आने के बाद भी वारदातें कर रहे होते हैं, उन्हें हम बाकायदा तौर पे एक्टिव क्रिमिनल कहते हैं, जिन्हें हमें पकड़ा जो कि थे 60। उसके अलावा 45 जो हैं ड्रग सप्लायर, मनशियात के सप्लायर। इनमें हमारे जो पुलिस के जवान हैं, SHO साहबान हैं, बाकी जो हमारे कांस्टेबल हैं, जितने भी हैं, इन्होंने बड़ी दीदा दलेरी से वहाँ पे दिखाई। जिनमें ऐसा हुआ कि 4 डाकू जो मारे गए, जिन पे बड़ा हैवी रिकॉर्ड था, और उन्होंने पूरे सिर्फ एक ज़िले में की जो 16 डाकू उनका जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। तो ये चीज़ें भी थी। इसके अलावा बाकी हमें जो इनसे रिकवरी हुई वो ये थी कि एक राइफल, 58 पिस्टल्स थे, PT पिस्टल, 4 अदद रिवाल्वर थे, और 13 अदद जो है ना शॉर्ट गन थे। ये वो एमुनिशन है जो कि रिवॉल्वर सर कितने रिवॉल्वर जी 58 जी आपको प्रेस रिलीज देंगे। 50 रिवॉल्वर थे जी, 4 अदद रिवॉल्वर। तो ये हमने ये जेस्चर होता है क्रिमिनल से, जब असला पकड़ा जाता है या किसी से असला लिया जाता है, तो एक जेस्चर होता है जो सोसाइटी में ये जाता है कि ये हुकूमत सिंध की पुलिस है कि आप असला लेकर कभी नहीं कर सकते, क्योंकि इस तरह तो फिर हर बंदे के पास असला होगा तो वो जुर्म बढ़ता जाता है। इस लाइसेंस का एक सिस्टम है, तो वो जुमरे में चीज़ों को देखते हैं। बाकी इसके अलावा हमने रमज़ान के हवाले से भी अगर आप देखें तो जो शरह क्राइम है वो बड़ी कम हुई है। आप साथी हजरात हैं, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, क्योंकि आपका हर चीज़ को देखना होता है, तो आप खुद जानते हैं कि रमज़ान हमारा बड़ा पुरसुकून मिल रहा है, और हमारी मज़ीद भी यही कोशिश है कि हम इसको मज़ीद जो है वो पुरसुकून बनाएँ। तो इसमें दूसरी जो हमारी वो कार्रवाई थी वो ये थी कि हम ट्रेसिंग करते हैं या जो भी हम तरीका लगाते हैं, तो उसमें ये है कि हम जो भी हमारे पास लोग कंप्लेन लेके आते हैं, फिर हम उस पर इन्वेस्टिगेशन करते हैं, तो बंदे एक टीम बनाते हैं, उन्होंने मुतअद्दिद जो है वो हमें टारगेट मिले। तो उसमें ये CI इंचार्ज हैं, इनकी बड़ी मेहनत है, और भी बड़े जो हमारे काबिल ऑफिसर हैं इनकी बड़ी मेहनत है। इन्होंने वो पकड़े जिनसे तकरीबन जो हैदरी सब डिवीज़न है उसमें 11 और बाहर तकरीबन हैदरी सब डिवीज़न में 10 और बाहर 11, टोटल 21 मोबाइल रिकवर हुए, और 41 मोटरसाइकिल रिकवर, 41 मोटरसाइकिल हैं जो हमने रिकवर किए।
پھر تیسری چیز جو آ جاتی ہے، جو بلکہ چوتھی چیز جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ سندھ حکومت کی طرف سے پہلے یہ ایک چیز چلی کہ یہ جو منشیات ہے گٹکا خاص طور پہ اس کا استعمال بین ہونا چاہیے، کینسر کا یہ موجب بنتا ہے اور بھی اس میں چیزیں ہیں. تو پھر یہ آئی جی صاحب کی طرف سے بھی پالیسی تھی، ایس ایس پی صاحب کی بھی پالیسی تھی، ڈی اے صاحب کی بھی، انہوں نے بھی ایس ایس پی صاحب نے بھی ہمیں باقاعدہ طور پہ وہ ہمارے ٹارگیٹ ہمیں دیے، ہمیں لسٹ کی کہ آپ کام کریں. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ کیا کہتے ہیں اس کا. اس میں یہ ہوا کہ ہم نے 45 جو ہیں وہ منشیات فروش جو ہے نا ان کو ارسٹ کیا 45، جس میں سے 33 کلو گرام جو ہے وہ چرس پکڑی گئی اور باقی 463 کے جی جو ہے وہ گٹکا پکڑا گیا. اس کے علاوہ یہ جو مین پوری اور ماوا کے بھی سامان ہمیں پکڑا گیا. 1068 شراب اور بیئر کی بوتلیں جو ہیں وہ برآمد کی گئی دہلی سے. اور اس کے علاوہ مزید جو ہیں 45 مقدمات درج ہوئے، جن میں کل بھی ایک ڈرائیو چلی ہے، کل بھی ان پہ ریڈ چلتے رہے ہیں. اور مزید ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارا یہ موقف ہے کہ یہاں سے اگر وہ آپ کے توسط سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ کچھ نظام اس طرح کا ہے کہ وہ اگر یہاں سے انہیں پتہ چلتا ہے کہ ان پہ کارروائی ہو رہی ہے اور اپنی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، تو ہمارا یہ جو ہے 1 ہفتے یا 2 ہفتے کی کمپین نہیں ہے، یہ ہم کنٹینیوس کرتے ہیں. اس سے بہتر ہے کہ یہ کام چھوڑ دیں اور قانون کو جو ہے وہ اپنا سہارا بنائیں. باقی یہ جو اسٹریٹ کرمنل کا میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں، یہی بائک چھینتے ہیں، یہیں سے پھر ہم وہ موبائل جاتا ہے تو ہم اس سے ریکور کیے، بائک ریکور کیے. تو یہ ہماری جو فی الحال تک کی کارروائی تھی جو پریس ریلیز کا مقصد. جو پہلا ولید والا ہے وہ جیسے ہی ہمیں واقعے کا پتہ چلا آپ سوشل میڈیا سے اور مختلف ذرائع سے، تو ایس ایس پی صاحب نے فوراً اس پہ ایکشن لیا. انہوں نے اس طرح کیا کہ سب سے پہلے جو فیملی ہے اس سے بات چیت کی. فیملی کو ہم ان کی مکمل طور پر لیگل مدد، ہیومنٹیرین مدد اور باقی جو بھی مدد ہو سکتی ہے وہ بھی کریں گے. یہ یہاں کا پہلو ہے. دوسرا وہ کڈنیپ ہو کے کند کوٹ میں گئے تو ہم باقاعدہ طور پہ اس کی ٹیمنگ کریں گے. ادھر بھی ہمارا کام چل رہا ہے، بات چل رہی ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہم جو ہے وہ واپس لے کے آئیں. جو کہ اب دوسرا سوال ہے وہ بڑا اچھا سوال ہے کہ یہ کیوں بڑھ کیوں رہا ہے جنرلی سنت کا درجہ رکھ گیا ہے ہاں وابرحان کیوں یہ. اس میں یہ ہے کہ یہ بیسیکلی اس کا یہ ہے کہ اس پہ تو آپ آئی جی صاحب کی بڑی سخت پالیسی ہے. انہوں نے باقاعدہ طور پہ مائٹ بھی وہ میٹنگز کر رہے ہیں، ٹرائی بارڈر میٹنگ ہو رہی ہیں. ادھر سے جو پنجاب گورنمنٹ ہے وہ بھی اس چیز کو سیریس لے رہی ہے. تو وہ ٹرائی بیڈر جو ہے بارڈر میٹنگ جو ہیں گھوٹکی ہو گیا، کشمور ہو گیا یا ادھر سے صادق آباد والا ایریا ہو گیا، تو یہ ٹرائی بارڈر میٹنگ سے ملی جلی حکمت عملی سے تمام اداروں کے جو گٹھ جوڑ سے جب سب مل کے بیٹھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ پولیس نے پہلے بڑے جو ہیں وہ عزائم کیے ہیں. مثال کے طور پر ٹیررزم سے ہم نے ڈیل کیا ہے. تو یہ جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ یہ مزید یہ اب رہ پائیں گے. سر یہ منشیات کی آپ نے بات کی، تو منشیات کے حوالے سے لاڑکانہ میں نا وہ سارے اسپاٹ جیسے ابھی بھی ایکٹیو ہیں جی، ان پہ ابھی بھی کارروائی نہیں ہوتی. یہ کس لیے ہے؟ وہ اس کا یہ ہے کہ جو ہم نے پہلے آئیڈینٹیفائی کی ہے جی، ان کی باقاعدہ میں نے لسٹ بنائی، ان کے باقاعدہ طور پہ پھر ہر ایس ایچ او کے ذمہ لگائے. ان پہ ریڈ بھی ہو رہے ہیں جی، ان پہ جیسے ہم پکڑتے ہیں ایف آئی آر بھی ہو رہی ہے. اور آپ مزید دیکھیں گے کہ آنے والے ٹائم پہ اور یہ زیادہ سپیڈ سے بڑھے گا. سر موبائل جو ہے موبائل سے 2-3 سال سے ہم صحافیوں سے بھی چھینی ہوئی ہے، بائک بھی میری خود بائک چھینی ہوئی ہے. تو 2 سال سے جو پینڈنگ پڑی ان کے بارے میں تو کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں اصل میں یہ ہے نا کہ ہم نے جو کام کرنا ہوتا ہے نا ہم کرتے ہیں پروفیشنل طریقے سے کام. پولیسنگ جو ہوتا ہے نا وہ تھوڑا پروفیشنلی اس میں یہ آ جاتا ہے کہ ہم ایک پراپر طریقے سے چلتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم ایک بندہ پکڑتے ہیں نا تو اس بندے سے پھر ہم جو اس نے ایکچولی چیز کی ہوتی ہے وہ ہم ریکور کرتے ہیں اور اگلے تک پہنچاتے ہیں جو ہمارا کام ہے. تو جتنے آپ نے کیسز ہیں وہ سارے کے سارے کیسز ان پہ ہم کام کرتے رہتے ہیں. سر ٹریسنگ کی بات کر رہے ہیں؟ جی کوئی ٹریسنگ بات کر رہے ہیں، وہ سارے کیس ہمارے پاس اکٹھے ہیں، ان پہ کام چلتا رہتا ہے ہمارا. وقتاً فوقتاً جو ہے نا وہ ٹارگیٹ آتے رہتے ہیں، کبھی پرانے کبھی نئے، لیکن ٹارگیٹ ضرور آتے ہیں. اس میں دو چیزیں ہیں کہ اس میں یہ ہے کہ ایسا بہت کم دیکھنے کو آیا ہے، لیکن تھوڑا سا یہ بھی ٹرینڈ ہے کہ اگر واردات جب ہوتی ہے نا مثال کے طور پر کسی بھی آدمی سے واردات ہوتی ہے تو وہ تھوڑا سا ایک اس طرح کا ایٹماسفیئر ہوتا ہے. مثال کے طور پر بندہ آیا اس نے پسٹل کاک کیا لگا تو اس طرح کا ایٹماسفیئر ہوتا ہے کہ تب وہ بندے صحیح طور پہ جو ہے وہ چیز بتا نہیں سکتے، ان کو یہ سمجھ نہیں ہوتی، ایون کہ پہچان بھی نہیں سکتے یہ آدمی کون ہے. تو اس طرح کر کے اکثر تھوڑی سی مس کیلکولیشن ہو جاتی ہیں، لیکن وہ بعد میں پراپر لیگل طریقے سے اگر وہ ہمارے کرمنل ہاتھ لگتے ہیں تو ان کی تھورو انٹروگیشن کرتے ہیں.
پراپر طور پہ 3 ٹیئر پہ ہم انٹروگیشن کرتے ہیں. تھانے لیول پہ علیحدہ ہوتی ہے, پھر ہم علیحدہ مختلف جگہوں پہ اس کی انٹروگیشن کی جاتی ہے. میں خود انٹروگیشن کرتا ہوں, پوچھتا ہوں, تو تب جا کے اس طرح یہ چیز.